بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، دیکھتے ہیں آنکھیں چینل میں، میں ہوں سید وسیل حیدر زیدی۔ یرکان اور ہیپاٹائٹس کا روحانی علاج۔ اگر کسی شخص کو یرکان ہو تو کسی کاغذ پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارک سیدنا عزیزو 94 بار لکھ کر پانی میں بھگو کر وہ پانی مریض کو پلائیں اور منہ پر چھینٹے ماریں، انشاءاللہ مرض ختم ہو جائے گا۔ دیکھتے ہیں آنکھیں کہ یہ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کرنا مت بھولے گا، اور اس پر اپنی رائے کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے، اور ہاں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، سید وسیل حیدر زیدی کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔